بھر میں ایک اندازے کے مطابق 175 ارب ٹن سے زیادہ کوئلے کے ذخائر موجود ہیں جو 78% ملکی ضروریات پوری کر سکتے ہیں. تھر میں 1992 میں دریافت ہونے والے کوئلے کے ذخائر 10,000 مربع کلومیٹر کے رقبے پر پھیلے ہوئے ہیں. ان ذخائر میں کوئلے کے 38 تجرباتی ہولز کھودے گئے اور مزید 150 ہولز کی کھدائی کا کام جاری ہے. ان ہولز سے حاصل ہونے والے نمونوں کا کیمیائی تجزیہ کیا گیا جن کے مطابق یہ کوئلہ بہت معیاری ہے. توانائی کے ان قدرتی وسیلوں کو فروغ دینے اور توانائی کے بحران پر قابو پانے کے لیے موجودہ حکومت نے عملی اور ٹھوس اقدامات کیے ہیں جن کے تحت تھر کوئل فیلڈ میں کوئلے سے چلنے والا 1320 میگاواٹ کا بجلی گھر قائم کیا جا رہا ہے. 2 سال بعد اس بجلی گھر سے پیداوار شروع ہو جائے گی. صوبہ سندھ میں کوئلے کی کام کمی اور کوئلے سے چلنے والے بجلی گھروں کے منصوبے میں اب تک 85 غیر ملکی کمپنیوں نے دلچسپی ظاہر کی ہے جن میں ہانگ کانگ کی ایک فرم کا 8 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کر کے تھر کے کوئلے کے ذخائر سے 5,280 میگاواٹ بجلی پیدا کرنے کا سمجھوتا قابل ذکر ہے. ان تمام منصوبوں کی تکمیل کے بعد ملک میں بجلی کی مجموعی پیداوار 6,580 میگاواٹ ہو جائے گی. ان اقدامات کا مقصد توانائی کے وسیلے کو بروئے کار لانا اور غیر ملکی سرمایہ کاری کو فروغ دینا ہے جن کی بدولت ملک سے بے روزگاری کا خاتمہ ہوگا اور ترقی و خوشحالی کا ایک نیا دور شروع ہوگا. Thank you.